बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ की खिलाफत। हज़रत अबू बकर का नाम अब्दुल्ला इब्ने काफ़ा है। कुन्यत उनकी अबू बकर और लक़ब सिद्दीक़ और अतीक है। रसूल अल्लाह के इंतकाल के बाद सहाबा ने उनसे बैत की और मुहाजिर और अंसार ने उन्हें खलीफा मुकर्रर किया। खलीफा होने के बाद वे अपनी रोज़ी के लिए फ़िक्रमंद हुए तो लोगों ने कहा कि आप रसूल अल्लाह के खलीफा हैं, बैतुल माल में से जितना चाहे खर्च करें। हज़रत अबू बकर रज़ियल्लाहु हमेशा लोगों से नरमी से पेश आते थे और कोई भी मामला हो दीनी और मुल्की, सहाबा से आप सलाह मशवरा करते थे। कमज़ोरों और बूढ़ों का आप खास ख्याल रखते थे। जब रसूल अल्लाह की वफ़ात की खबर अरब में मशहूर हुई तो बहुत से अरब दीन से फिर गए और ज़कात देनी बंद कर दी। हज़रत अबू बकर ने सहाबा से उनसे लड़ने के बारे में मशवरा किया तो हज़रत उमर ने कहा, ए रसूल अल्लाह के खलीफा, लोगों से नरमी करो। हज़रत अबू बकर ने फरमाया, ए उमर, तुम जहालियत में बड़े जब्बार थे और इस्लाम में सुस्ती करते हो। वहाँ का सिलसिला ख़त्म हो चुका है और दीन पूरा हो चुका है। दीन को कोई नुकसान हो और मैं ज़िंदा रहूँ, ये कैसा मुमकिन है। नबी ने अपनी वफ़ात से कुछ पहले उसामा बिन जैद को 700 आदमियों का अमीर मुकर्रर करके शाम की तरफ कूच करने का हुक्म दिया था, लेकिन अब वह नहीं गए थे कि रसूल अल्लाह की वफ़ात हो गई। आपकी वफ़ात के बाद कई अरब कबीले दीन से फिर गए। इस पर सहाबा ने हज़रत अबू बकर से कहा, ऐसे नाजुक मौके पर मदीने को जो दारुल खिलाफा है मुस्तहकम और मजबूत रखने की ज़रूरत है, इसलिए उसामा को शाम की तरफ रवाना न करें। हज़रत अबू बकर ने फरमाया, अगर मुझे मालूम हो कि दरिंदे रसूल अल्लाह की बीवियों के पाँव को ज़मीन से खींचेंगे, यानी अगर लड़ाई यहाँ तक पहुँचे कि आपकी बीवियों तक कत्ल हो जाए और उन्हें दफन करने वाला कोई भी ना रहे, तब भी मैं उस लश्कर को जिसे रसूल अल्लाह ने तैयार किया है हरगिज़ नहीं रोक सकता। फिर उन्होंने हज़रत उसामा को सहाबी की फ़ौज के साथ रवाना किया। इसमें बड़े बड़े सहाबा शामिल थे। हज़रत अबू बकर ने हज़रत उसामा से कहा, अगर तुम्हारी मर्जी हो तो उमर को छोड़ दो। उसामा ने कबूल कर लिया और वह रवाना हो गए। अरब के वह कबीले जो दीन से फिर रहे थे इस फ़ौज को देख कर कहने लगे, अगर इस कौम में ताकत न होती तो ऐसा लश्कर कैसे निकलता। हज़रत उसामा का रूम वालों से मुकाबला हुआ और उन्होंने उनको मार भगाया और सही सलामत वापस लौट आए। हज़रत आयशा कहती हैं, जब हज़रत अबू बकर ने तलवार हाथ में ली और अपनी सवारी पर सवार हुए तो हज़रत अली ने उनकी ऊँटनी की बाग पकड़ी और फरमाया, मैं आपसे वही कहता हूँ जो उहद की लड़ाई में आपसे रसूल अल्लाह ने फरमाया था कि तलवार म्यान में करो और हमें अपना दुख मत दिखाओ। खुदा की कसम, अगर तुम पर कोई मुसीबत आए तो इसके बाद इस्लाम का कुछ इंतज़ाम ना होगा। हज़रत अबू हुरैरा कहते हैं कि अबू बकर खलीफा न होते तो कोई खुदा की इबादत न करता। हज़रत अबू बकर जब इस्लाम लाए तो उनके पास 40,000 दिरहम थे। उन्होंने सब खुदा की राह में खर्च कर दिए। रसूल अल्लाह ने फरमाया, किसी के माल से मुझे उतना फ़ायदा नहीं पहुंचा जितना अबू बकर के माल से पहुंचा है। कितने ही मुसलमान गुलामी में गिरफ्तार थे और काफिर उन्हें अदादुन तकलीफ़ पहुंचा रहे थे। हज़रत अबू बकर ने अपने माल खर्च करके उन्हें ख़रीदा और अल्लाह की राह में उन्हें आज़ाद किया। उन्हीं गुलामों में से हज़रत आमिर और हज़रत बिलाल भी थे। आलिमों ने कहा कि हज़रत अबू बकर में 5 फजीलतें ऐसी हैं कि कोई दूसरा उनका शरीक नहीं है। एक तो सैन फिलगार, यानी सारे शोर में हज़रत अबू बकर रसूल अल्लाह के साथ रहे। दूसरी फजीलत सानिया फिल अरीस। अरीस एक सायादार जगह थी जो बद्र की लड़ाई में रसूल अल्लाह को धूप से बचाने के लिए तैयार की गई थी। इस लड़ाई में हज़रत अबू बकर वहाँ हथियार बंद होकर रसूल अल्लाह की खिदमत में मौजूद थे। तीसरी फजीलत है सानिया सैन फिल मफून, यानी रसूल अल्लाह के इंतकाल के बाद हज़रत अबू बकर आपके पास दफन किए गए। चौथी फजीलत यह है कि अल्लाह के रसूल ने किसी सहाबी के पीछे हज़रत अबू बकर के सिवा नमाज अदा नहीं की। और वो 5वीं फजीलत यह है कि हज़रत अबू बकर के माँ बाप औलाद सब सहाबी थे। यह बात किसी सहाबी को हासिल नहीं हुई। हज़रत अबू बकर फरमाते हैं, तुम अपना सुधार करोगे तो लोग तुम्हारे लिए सुधार करेंगे, और आपका कौल है कि हमारे लिए सब्र के साथ मुसीबत नहीं और बेकरारी में कोई फ़ायदा नहीं। हज़रत अबू बकर ने अपनी खिलाफत के पहले ही साल उन तमाम कबीलों पर फ़ौज भेजी जो दीन से फिरे जा रहे थे। ज़रा भी सुस्ती नहीं की। मुल्क बहरैन फ़तह हुआ और कई दीन से फिरने वाले कबीले मुसलमान हुए। खिलाफत के दूसरे साल इब्ने हारिस साहबानी जो बड़े रईस थे हज़रत अबू बकर के पास आकर मुसलमान हुआ। उसने कहा, अगर आप फरमाए तो मैं एक लश्कर कूफा के पास ले जाऊं। आपसे रवाना किया और कहा, तेरी मदद के लिए एक लश्कर मैं बाद में भी भेजूंगा। उसने वहां पहुंचकर इस्लाम को कायम करना शुरू किया।
جب حضرت ابوبکر کو اس کی خبر ملی تو آپ نے کی لڑائی پر اس کو اور ابھارا اور بعد میں حضرت خالد بن ولید کو اس کے لیے مدد کے لیے بھیجا۔ خالد بن ولید 10,000 سوار لے کر کوفہ، عراق اور عرب میں پہنچے۔ وہاں کے سردار مقابلہ نہ کر سکے اور صلح کر لی اور ہر سال اچھی خاصی رقم ادا کرنے کا وعدہ کیا۔ اس کے بعد حضرت خالد نے صلح کی خبر حضرت ابوبکر کو دی اور قصے کی طرح آگے بڑھا، اور ہرمز کے ساتھ جو کسرے کی طرف سے حاکم تھا مقابلہ ہوا۔ ہرمز مارا گیا اور اس کے ساتھ سامان پر مسلمانوں کو قبضہ ہو گیا۔ صرف اس کا تاج 1,00,000 درہم کا تھا۔ بہت سے مال غنیمت اور لونڈی غلام مسلمانوں کے ہاتھ آئے۔ دوسرے دن انہوں نے 5واں حصہ مدینہ روانہ کیا اور باقی مال لشکر میں تقسیم کر دیا۔ ہرمز کے قتل کی خبر حوازن کے امیر کو پہنچی، جو کسریٰ کے حکم سے 50,000 آدمی لے کر آ رہا تھا۔ حضرت خالد یہ خبر سن کر اس کی طرف بڑھے اور آخر میں مقابلہ ہوا، جس میں مسلمان غالب رہے۔ بہت سامان، مال اور لونڈی غلام مسلمانوں کے قبضے میں آئے۔ حضرت خالد نے مال غنیمت کا 5واں حصہ اور فتح کی خبر مدینے بھیجی اور سب کو بڑی خوشی ہوئی اور خالد کے حق میں دعا کی۔ ہجرت کا 13واں سال شروع ہوا تو حضرت ابوبکر نے مسجد میں ایک خطبہ دیا اور لوگوں کو جہاد کے لیے ابھارا اور کہا، روم کے مقابلے کی تیاری کرو۔ اور پھر 4 امیر تیار کیے اور ہر ایک امیر کو ایک ایک ملک کی مہم کا روانہ کیا۔ عمرو بن عاص کو فلسطین میں اور عبیدہ کے حصے میں، اور ابن عربی سفیان کو دمشق میں، اور سہربیل کو اردن میں نامزد کیا، اور خدا سے ڈرنے اور امانت میں خیانت سے پرہیز کرنے کی تاکید دی، اور فرمایا، جب تم سب ایک جگہ رہو تو لشکر کے سردار ابو عبیدہ ہوں گے، اور جب الگ الگ رہو تو ہر ایک اپنے لشکر کا امیر ہوگا۔ عمرو بن عاص جب فلسطین پہنچے تو سنا کہ ہرقل نے مسلمانوں کے مقابلے کے لیے 50,000 کی فوج اپنے بھائی کے ساتھ بھیجی اور خود انطاکیہ میں جا کر لشکر اور لڑائی کا سامان جمع کرنے میں لگ گئے۔ حضرت ابوبکر نے سعد بن وقاص کے بھائی کو 30,000 صحابہ کے ساتھ روانہ کیا۔ ابو عبیدہ سب سے آگے عمرو بن عاص سے جا ملے اور اسام کے کچھ لوگوں کے ساتھ ساکر بنا کر ہرقل کے پاس بھیجا، اور ہرقل کے محل تک سوار چلے گئے، اور جب وہاں پہنچے تو کلمہ توحید بلند آواز میں پڑھا۔ ہرقل نے اپنے آدمی ان کے پاس بھیجے اور کہلایا، اگر کچھ پیغام رکھتے ہو تو ہرقل تک پہنچو۔ جب یہ ہرقل کی مجلس تک پہنچے تو دیکھا کہ وہ تخت پر بیٹھا ہے اور بھاری تاج اس کے سر پر ہے، یا اس کے تخت کے آگے جا کھڑے ہوئے۔ نہ اسے سلام کیا اور نہ ہی اس کے سر جھکایا۔ ہرقل نے کہا، تمہیں کیا ہو گیا؟ آداب بجا نہیں لائے؟ اسام نے کہا، آداب تو ہمارا سلام ہے اور وہ اہل اسلام کے لیے خاص ہے۔ ہرقل نے اسلام کے بارے میں پوچھا اور کہا کہ سب سے بڑا اور بنیادی کلمہ تمہارے دین میں کون سا ہے؟ انہوں نے جواب دیا، لا الہ الا اللہ۔ حضرت ابوبکر کو یہ خبر پہنچی کہ ہرقل نے انطاکیہ میں لشکر جمع کیا ہے، تو انہوں نے خالد بن ولید کو خط لکھا کہ عراق کے لشکر کو وہاں چھوڑ کر اس لشکر کے ساتھ جو ایمانہ کے ساتھ لے گئے تھے روانہ ہو کر ابو عبیدہ سے جا ملو، اور تم اس جماعت کے امیر ہو۔ خالد بن ولید روانہ ہوئے۔ جب یہ خبر فلسطین میں رومیوں کے پہنچی تو وہ قملے کے قریب جمع ہوئے۔ اسلام کی فوج بھی ادھر کھڑی۔ حضرت خالد کے حکم سے لشکر نے ایک ساتھ حملہ کیا۔ دشمن کی فوج بے پناہ تھی۔ سخت جنگ ہوئی۔ دشمن کے بہت سے آدمی مارے گئے اور کتنے ہی مال جر، گھوڑے، چاندی وغیرہ مسلمانوں کے ہاتھ آئے۔ اس فتح کی خبر حضرت خالد نے عبد الرحمن اعظمی کے ہاتھ خلیفہ حضرت ابوبکر کے پاس بھیجی۔ وہ بہت خوش ہوئے اور مسلمانوں کو بھی بڑی خوشی حاصل ہوئی، اور جب یہ خبر ہرقل کو ملی تو اس نے کئی بڑے سرداروں کو مقابلے کے لیے روانہ کیے۔ حضرت خالد یہ خبر پاتے ہی دمشق سے نکل کر ان کے مقابلے کو آگے بڑھے۔ یرموک نامی جگہ پر دونوں فوجوں میں مدبھیڑ ہوئی۔ رومیوں کی فوج 3 لاکھ سے زیادہ تھی۔ اسلام کے لشکر میں 36 یا 40 ہزار سے زیادہ آدمی نہ تھے۔ ایک شخص نے حضرت خالد سے کہا، دشمن کی فوج بہت زیادہ ہے اور ہم کم ہیں۔ تو انہوں نے کہا، اگر خدا کی مدد ہمارے ساتھ ہو تو دشمنوں کے زیادہ ہونے کا کوئی غم نہیں۔ حضرت خالد نے اعلان کرایا کہ جن لوگوں نے بھی رسول اللہ کی محبت کا شرف حاصل کیا ہو وہ لشکر سے الگ ہو کر جمع ہو جائیں۔ 1000 صحابہ جمع ہو گئے۔ حضرت خالد نے خدا سے دعا مانگی۔ اسی عرصے میں مدینہ سے ایک قاصد آیا۔ وہ حضرت ابوبکر کے انتقال کی خبر لے کر پہنچا تھا۔ حضرت خالد کے دل میں یہ خیال پیدا ہوا کہ اگر خبر پھیل گئی تو مسلمانوں کے حوصلے پست ہو جائیں گے اور پھر لڑائی میں ان کی ہار ہو جائے گی۔ قاصد نے حضرت ابوبکر کی بیماری کا حال پوچھا تو اس نے کہا، ٹھیک ہے، اور تمہاری مدد کے لیے 12,000 آدمی پہنچ رہے ہیں۔ اس سے مسلمانوں کو بڑی خوشی اور طاقت حاصل ہوئی۔ پھر حضرت خالد نے تنہائی میں قاصد سے پوچھا، خلیفہ کون مقرر ہوا ہے؟
قاصر نے جواب دیا عمر بن خطاب۔ حضرت خالد نے کہا شاید مجھے سرداری سے الگ کر دیا ہو۔ حضرت خالد نے کہا تم نے بہت اچھا کیا کہ خبر عام مجمع میں نہیں سنائی۔ پھر وہ رونے لگے اور کہا خدا تو سب جانتا ہے کہ میں نے یہ لڑائی مال اور عزت کے لیے نہیں کی بلکہ صرف تیری خوشی کے لیے کی ہے۔ پھر حضرت خالد نے بیچ لشکر سے حملہ کیا اور عمر بن عاص نے داہنی طرف سے اور یزید بن عربی سفیان نے بائیں طرف سے ساتھ دیا۔ لڑائی زوروں سے ہوئی، رومی بھاگے، مسلمانوں نے پیچھے کیا اور فتح حاصل کی۔ بہت مال غنیمت اور غلام ہاتھ آئے۔ حضرت خالد نے غنیمت کے مال کو جمع کر کے تقسیم کے وقت حضرت ابو عبیدہ کو بلایا اور ابوبکر صدیق کی وفات کا حال اور حضرت عمر کی خلافت کا حال اور اپنے معزول ہونے کی خبر انہیں سنائی اور بتایا اب ابو عبیدہ اسلامی لشکر کے سردار ہیں۔ مسلمانوں نے جب حضرت ابوبکر کی وفات کی خبر سنی تو وہ رو پڑے اور حضرت خالد کو دعائیں دی کہ انہوں نے اسلام کو عزت بخشی اور غم کی خبر کو لڑائی تمام ہونے سے پہلے چھپائے رکھا۔ حضرت ابوبکر صدیق کی عمر وفات کے وقت 63 سال کی تھی۔ ہجرت کے 13ویں سال دوسری یا تیسری جمادی الاخر کو جمعے کے دن آپ کی وفات ہوئی۔ بیماری میں آپ نے بڑے صحابہ کو جمع کر کے خلافت حضرت عمر کو سونپی اور خود سے ان کو حق میں دعا فرمائی۔ حضرت عمر نے کہا خلافت کا بوجھ مجھ پر نہ ڈالیے، لیکن آخر میں ان کو راضی کر لیا گیا۔ آپ کی نماز جنازہ حضرت عمر نے پڑھائی اور رسول اللہ کے مزار مبارک کے پاس آپ دفن کیے گئے۔